शुरू करें? यस मैडम शुरू करें मैडम? मैडम इधर नहीं उधर है। अच्छा आप बहुत शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 20 सितंबर पर जो तारीख़ रकम हुई और एक नई तहरीक पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का आगाज़ हुआ, उसका एलानिया जारी हुआ। उसके बाद जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, हम चाहते थे कि हम आपसे उस पस मंज़र में इन डेवलपमेंट्स की बात करें। आज 4 दिन हुए हैं, 24 सितंबर 24 तारीख़ है, और जो 20 तारीख़ का एलानिया जारी हुआ और उसमें जो ऐलानात हुए, हमें नहीं पता कि उसमें क्या चीज़ थी कि आसमान ज़मीन पर गिर आया या ज़मीन फट पड़ी। पता नहीं क्या हुआ कि आप इन 4 दिन के इवेंट्स आप देख लें कि इन 4 दिन के इवेंट्स, मैं समझती हूँ उस बात की, जो भी उस एलानिए में था, जो भी उस एलानिए की रूह थी, वो उस एलानिए में जो चीज़ हम दुरुस्त करना चाहते हैं, उन मसाइल की तौसी हुई है इन 4 दिनों में। और अगर आप मंजरकशी हमने जो की और इस वक्त पाकिस्तान के जो हालात हैं और जो रिएक्शन हुआ है, उसको आप अगर देख लें तो हमारी बात की सिर्फ तौसी हुई है और कुछ नहीं हुआ है। पहली बात, अगर आपने नोट किया होगा कि फ़ौरन उसके बाद नैब गर्दी में शिद्दत आ गई। जिस तरफ आप रुख करें कि जो भी उस एलानिए में शामिल थे मरकज़ी किरदार, उनके ऊपर एक बार फिर नैब गर्दी जो है वो शुरू हो गई है। और सिर्फ नैब, जैसे कोर्ट्स ने कहा कि नैब जो है इंस्ट्रूमेंट है, हथियार है सियासी इंजीनियरिंग का, इन 4 दिनों में तो लगता है सिर्फ सियासी इंजीनियरिंग का हथियार नहीं है, अब बदले का हथियार है। अब नैब वो इंस्ट्रूमेंट है जो जिससे तासुर ये मिलता है कि वरना, यानी कि ये वरना हुआ है। आप देखें कि मौलाना साहब के ऊपर नैब का केस, और आज उनके कोई करीबी साथी भी शायद गिरफ्तार हुए हैं। आज शहबाज शरीफ का पूरे दिन रूमर चला है गिरफ्तारी का, और फॉर्मर प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी ने जो बात कही वो लगता है कि उसी तरफ रुख हुआ है कठपुतलियों का। और उनके जो 3 केसेस एक्विटल के लिए है, वहाँ पर ये फैसला किया है कि वहाँ फ़र्द जुर्म जो है वो उनके ऊपर किया जाएगा। तो एक तो ये नैब गर्दी में शिद्दत, दूसरी तरफ जो पीटीआई का हला गुला ग्रुप है, ये हला गुला ग्रुप जो है वो बड़ा तेज़ हो चुका है। कभी बैठकर पीछे मशीन गन रखकर प्रेस कॉन्फ्रेंस से करते हैं, कभी दावे करते हैं कि हम GHQ के गेट 4 के मुलाजिम हैं, और वो क्या बातें करते हैं। एक तरफ तो वो मुहिब्बुल वतनी के सर्टिफिकेट्स जो है वो लगता है कि वो नए से डिस्ट्रीब्यूट करने वाले हैं। अपोजिशन को मलाइन करना तो इनका मेरे ख्याल से ये तो इनका एक मशगला है। तो एक तरफ अपोजिशन की जमातों के लीडर्स की मुहिब्बुल वतनी को चैलेंज करना, और दूसरी तरफ एक नया बयानिया शुरू कर दिया इन्होंने, और वो बयानिया मैं इसको कहती हूँ मुलाकातों का बयानिया, और उसके ऊपर मैं आती हूँ कि वो मुलाकातें क्या हैं। और ये बयानिया अगेन ये उसी बात की तौसीक करता है जिसका जिक्र उस जो एलानिया है उसमें उसका जिक्र था। अब आप सिर्फ देख लें, मैं 7 या 8 बातें आपको दोहराऊंगी जो हमारे एलानिया में थी, और आप या पाकिस्तान के अवाम वो फैसला करें कि उसमें
کیا ایسی بات تھی کہ ان لیڈرز کا ان جماعتوں کی محب الوطنی پر شک کیا جائے؟ پہلی بات ہم نے بات کی جو بالکل ٹھیک 73 کے آئین کے مطابق ہے، اور وہ ہے کہ پاکستان میں سویلین سپریمیسی یا سویلین بالادستی ہونی چاہیے۔ اب آپ مجھے بتائیں اس میں غلط کیا ہے؟ پھر ہم نے بات کی کہ آئین کی بالادستی ہونی چاہیے، اب اس میں کیا غلط بات ہے؟ پھر ہم نے بات کی کہ اس ملک میں مہنگائی کا طوفان آ کھڑا ہوا ہے، کل اسینشل جو میڈیسنز ہیں اس کی 300% پھر سے قیمت جو ہے وہ بڑھ گئی ہے۔ جب ہم عوام کی بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ ایسی اس ظلم اور جبر کو روکیں جو ہر پاکستان کے شہری کے اوپر آپ نے کمر توڑ مہنگائی جو ہے وہ اس کے سر پر ڈال دی ہے، تو اس میں ہم نے غلط کیا کیا؟ پھر ہم نے بات کی کہ پارلیمان کا وقار آپ مجروح کرتے ہیں، آپ کے اسپیکر جو ہیں وہ ایک پی ٹی آئی کے ورکر بن کر زبردستی قوانین پاس کرا لیتے ہیں، اور وہاں نہ لیڈر آف دا اپوزیشن کو بات کرنے دیتے ہیں، نہ پارلیمنٹری پارٹی لیڈرز کو بحث کرنے دیتے ہیں۔ تو اس میں جب ہم پارلیمان کے وقار کی بات کرتے ہیں تو اس میں ہم نے کیا غلط بات کی؟ اور یہ کون سے ادارے کے خلاف بات کی؟ یہ پاکستان کے خلاف کون سی بات کی؟ پھر ہم نے بات کی کہ اب عدلیہ کی عزت جو اس وقت پامال ہوئی ہے، اس کی عزت اور وقار کو آپ بحال کریں، یہ کون سی غلط بات تھی؟ الیکشن ریفارمز کی بات ہوئی ہے، الیکشن ریفارمز کی بات کنٹینر پر چڑھ کے یہی ہلا گلا گروپ کے سردار باتیں کرتے رہتے تھے، اس میں ہم نے کیا غلط بات کی؟ پھر ہم نے آزاد فورن پالیسی کی بات کی، اور ہم نے سکوت کشمیر کی بات کی، اس میں ہم نے کیا غلط بات کی؟ اور کون سی ہم نے محب الوطنی کے جو ہمیں بلیم تہمتیں دے رہے ہیں اس سے یہ کون سی غلط بات تھی؟ اور پھر ہم نے جو بہت اہم بات ہے کہ ہم نے نہیں کہا، عدلیہ نے بھی یہ کہا ہے کہ بنا تفریق احتساب ہونا چاہیے۔ یہ 8-9 مین ایلیمنٹس تھے اس کے، جو آل پارٹیز کانفرنس ہوئی اور اس میں پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا آغاز ہوا۔ تو ان سب چیزوں میں مجھے بتا دیں کہ کون سی ایسی چیز تھی جس سے ہلا گلا گروپ جو ہے اس کی نیندیں حرام ہو گئی ہیں۔ تو یہ جو ہلا گلا گروپ ہے اس کا جو نیا بیانیہ انہوں نے چھیڑا ہے، میں اس کی کچھ بات کرنا چاہوں گی جو ملاقاتوں کی بات ہو رہی ہے۔ اب چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے ڈیٹیل طریقے سے پی ایم ایل این کی جماعت خود اپنی بات کر رہی ہے، لیکن جو ہماری جماعت کے حوالے سے بات ہوئی ملاقاتوں کی، تو یہ ملاقاتیں سب سے پہلے تو جو کٹ پتلی گینگ اس ملک کے اوپر اس ملک کو یرغمال کر کے بیٹھا ہوا ہے، اس کٹ پتلی گینگ کے سردار جو ہیں وہ عوام سے بھی ڈرتے ہیں اور وہ پارلیمان سے بھی ڈرتے ہیں، اور وہ اس قسم کے ایشوز جو نیشنل سیکیورٹی ایشوز ہوتے ہیں، جو قومی سلامتی ایشوز ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس میں کنسنسس کیسے کیا جائے۔ اب یہ ہمارا قصور ہے کہ پرائم منسٹر صاحب اپنے اختیارات چھوڑ کر، پارلیمنٹ کو چھوڑ کر کہیں چھپ کے بیٹھ جائیں تو پھر کوئی اور سپیس لے جاتا ہے، اور وہ جو سپیس لیتے ہیں وہ پھر اگر ہمیں بلاتے ہیں، ہماری جماعت کے لیڈرز کو بلاتے ہیں، اپوزیشن کو بلاتے ہیں، ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ تو پرائم منسٹر کا کام ہے، لیکن پرائم منسٹر صاحب نااہل ہیں۔ تو وہ جو ملاقاتیں تھیں وہ نیشنل سیکیورٹی ایشو پر تھی، وہ گلگت بلتستان جو اس وقت اس خطے کی، اس علاقے کی، پاکستان کی اہمیت اس لیے بہت بڑھ گئی ہے کیونکہ یہ سی پیک کا روٹ ہے، تو اس پر نیشنل سیکیورٹی بریفنگ تھی، اور اس بریفنگ میں چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ریز کیا کہ یہ پرائم منسٹر کہاں چھپ گئے، یہ ان کا کام ہے کہ کنسنسس بلڈنگ کرے۔ اور اس میٹنگ میں گلگت بلتستان میں فری اینڈ فیئر الیکشنز کی بات ہوئی، اور یہ بات ہوئی کہ گلگت بلتستان کے جو گورننس ہے، جو وہاں ریفارمز ہیں، صرف اور صرف اختیار
جو آنے والی گلگت بلتستان کی اسمبلی ہوگی یہ اس کے اختیارات ہیں, کسی اور کے یہ اختیارات نہیں ہیں. تو اس لیے انتظار کیا جائے کہ وہاں فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں اور اس کے بعد ریفارمز جو ہیں, اگر یہاں ایسا آئیڈیا ہے کہ وہاں ریفارمز کیے جائیں تو اس کے بعد وہ ریفارمز کیے جائیں. اور اس میں یہ بھی ریکارڈ پر رکھوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جس نے نہ صرف اس ملک کو آئین دیا, اس آئین کو پروٹیکٹ کیا, اس آئین کی پروٹیکشن کے لیے قربانیاں دیں اور ریفارمز کا ایجنڈا ہم لے کے آئے. وہ فاٹا ریفارمز ہو جو 70s کی دہائی میں اس وقت شہید ذوالفقار علی بھٹو کہتے تھے کہ یہ ضمن ہونا ہے خیبر پختونخوا میں, اس وقت وہ NWFP تھا, وہ انہوں نے ایجنڈا دیا تھا نیکسٹ الیکشنز کے لیے. اور اسی طرح گلگت بلتستان کے ریفارمز بھی ان کے ٹائم میں شروع ہوئے, پھر بی بی نے ان اصلاحات کو آگے کیا, پھر فارمر پریزیڈنٹ آصف علی زرداری ان اصلاحات کو آگے لے کے گئے, اور آج ہمارا 2018 والا جو مینیفیسٹو ہے اس میں ان اصلاحات کا ذکر کر کے اور آئندہ کا روڈ میپ بھی دیا گیا ہے. تو یہ بات ہوئی تھی, جس کو یہ ہلا گلا گروپ جو ہے اس نے کچھ اور شکل دینے کی کوشش کی, لیکن اس سے کوئی فرق نہیں ہوگا. اس وقت ہم جو کٹھے ہیں وہ صرف اور صرف عوام کے خواہش کے مطابق, عوام کے ساتھ جو ان کا جینا اجیرن کیا ہے اس کٹ پتلی حکومت اور ہلا گلا گروپ نے, اس کے تحفظ, ان حقوق کے تحفظ کے لیے ہم کٹھے ہوئے ہیں. اور اسی آئین جو عوام کی سپریمیسی کی بات کرتا ہے اور پارلیمنٹ کی سپریمیسی کی بات کرتا ہے, یہ ایجنڈا لے کر ہم آگے بڑھیں گے انشاءاللہ. جیسے ہمارا ایجنڈا ہے اسی کو لے کے آگے بڑھیں گے. یہ نائب گردی کچھ نہیں بگاڑے گی, یہ ہلا گلا گروپ کی سازشیں کچھ نہیں بگاڑیں گی, اور انشاءاللہ ہم اپنی منزل تک پہنچیں گے. اور جب تک پاکستان میں جو ایجنڈا ہم لے کے آئے اس کی بحالی نہیں ہوتی ہم آگے بڑھتے رہیں گے. بہت شکریہ. پلوشہ صاحبہ ہماری ڈیپیوٹی انفارمیشن سیکرٹری ہیں, وہ آپ سے مزید بات کریں گے. بہت شکریہ. میں آپ لوگوں کا اور آپ کی توسط سے قوم کا دھیان کل کے جو معاملات رہے آپ کی میڈیا کی سکرینز پر, کس طریقے سے ایک وفاقی وزیر نے قومی جو سلامتی کے حوالے سے سب سے حساس شاید معاملہ تھا, اس کو ایک مذموم سازش کے تحت, ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت جو اس کو پرائم منسٹر ہاؤس سے اسائن ہوا تھا, اس نے ایک ایسی میٹنگ جو کہ قومی سلامتی کے معاملات سے جڑی ہوئی تھی اور جس کو جو معاملات ایسے تھے کہ جو ٹی وی پر ڈسکس نہیں ہو سکتے تھے, جو جن کا خفیہ رہنا جو ہے وہ ہمارے ملک کی سلامتی سے لنک تھا, اس کو اس آدمی نے ایک مذموم سازش کے تحت وزیر اعظم عمران نیازی کی ہدایت پر اس طرح افشا کیا کہ وہ آج تمام جو ملک ہیں, پاکستان کے تمام دشمن ہیں, ان تک بڑی احسن طریقے سے پہنچا دیا گیا. ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ شیخ رشید احمد صاحب اپنے حلف سے غداری کے مرتکب ہوئے ہیں. شیخ رشید احمد صاحب آفیشل ایکٹ سے جو ہے اس کو انہوں نے توڑا ہے, اس سے غداری کے مرتکب ہوئے ہیں. اور آرٹیکل 63 میں جو لکھا ہے بڑا واضح کہ ایسے معاملات جس میں افواج پاکستان ہوں, ایجنسیز ہوں, اور ایسے معاملات جن میں اس قسم کی انفارمیشن کسی بھی جو حکومتی شخصیت ہے اس کی نالج میں آئے آفیشل سیکرٹس ایکٹ کے تحت, اس کو اس طریقے سے جو ہے پھیلانا. جب یہ کہتے ہیں کہ اے پی سی بھارت کے ایما پہ کی گئی, تو مجھے یہ بتائیے کہ جو کل ہوا ہے کیا یہ بھارت تک پیغام رسانی کا کردار شیخ رشید نے ادا نہیں کیا؟ کیا اس پر کوئی ادارہ بولے گا نہیں؟ کیا ہمیں یہ پوچھنے کا حق نہیں کہ خود ساختہ ترجمان کس کی ترجمانی کرتا ہے؟ کیا ہمیں یہ پوچھنے کا حق نہیں کہ اس پر اگر یہ پیغام کسی بھی اپوزیشن جماعت نے دیا ہوتا, یہ حرکت کسی اور لیڈر نے کی ہوتی, میں آپ کو یقین دلا سکتی ہوں کہ وہ ابھی تک آرٹیکل 6 میں ڈی چوک پہ الٹے لٹک رہے ہوتے. لیکن چونکہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو سات خون معاف ہے, ان لوگوں سے کوئی پوچھ گچھ نہیں.
ہم یہ اپیل کرتے ہیں کہ ایسے معاملات میں کل جو قومی سلامتی کو ایک دھچکا لگا اس شخص کی وجہ سے، اور ان کے دیگر وزراء، کوئی ہے جو بوٹ لے کر آ جاتے ہیں اور ٹیبلوں پر بوٹ رکھتے ہیں، کوئی ہے جو دھمکی دینے کے لیے اپنے پیچھے اسلحے کی نمائش کرتا ہے، کوئی ہے جو کہ میڈیا جوڈیشری کا ترجمان بن جاتا ہے، کوئی ہے جو افواج پاکستان کا ترجمان بن جاتا ہے۔ میں نے کل بھی کہا تھا، میں آج بھی کہتی ہوں، ہماری ریکویسٹ ہے اور ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ شیخ رشید احمد کو ایک شٹ اپ کال دی جائے۔ شیخ رشید احمد صاحب جیسے دیگر بھی جو ترجمان ہیں ان کو اپنے کندھے سے ہمارے ادارے جھاڑ دیں، کیونکہ یہ صرف بوجھ ہے۔ اور اس وقت جو خطے کی صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ روزانہ آپ دیکھ لیں، آج بھی بھارت کی طرف سے جو کل ہمارے نوجوان شہید ہوئے تھے، آج بھی وہاں بریفنگ جاری ہے۔ اگر اس تمام سینیریو میں کوئی شخص گم شدہ ہے تو وہ وزیر اعظم عمران نیازی ہیں۔ ہم یہ اپیل کرتے ہیں کہ عمران نیازی صاحب کے تلاش گمشدہ کے ایڈ جو ہیں وہ یہاں کانسٹیٹیوشن ایونیو پہ لگائے جائیں تاکہ پتہ چلے کہ وہ کہاں ہیں۔ بھارت جب پاکستانی شہروں کو اپنے میزائل کے نشانے پر لیتا ہے اور میٹنگ ہوتی ہے تو وہ شخص غائب ہوتا ہے۔ کوئی وبا آتی ہے اور اپوزیشن سے میٹنگ ہوتی ہے تو وہ شخص غائب ہوتا ہے۔ کل یہ کچھ دن پہلے جو یہ اہم معاملات ہوئے، اس میں یہ شخص غائب تھا اور ان کی غیر موجودگی میں ان کے حق کے لیے اپوزیشن نے بات کی، لیکن یہ کہتے ہیں میں این آر او نہیں دوں گا۔ جو شخص اپنے لیے ایک انویٹیشن نہ لے سکے وزیر اعظم پاکستان ہوتے ہوئے، وہ این آر او دینے کے کہاں قابل ہے؟ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو ایک باریک سی لنکیج تھی، جہاں کیونکہ یہ تو اب اتنی جرت نہیں رکھتے کہ یہ اپوزیشن لیڈرز کی جن کا مینڈیٹ چوری کر کے ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کریں، لہٰذا وہ جو ایک لنکیج تھا جہاں ہمارے ادارے ایک چین جو تھی بنا کے رکھتے تھے کمیونیکیشن کی، شیخ رشید نے اور ان کی کابینہ نے اس کو بھی توڑ دیا۔ اس وقت سب کو انہوں نے آئسولیٹ کر دیا اپنی اپنی جگہ پر، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ آج بھی آپ دیکھیے، جب جس دن سے آئے ہیں یہ وہ واحد وزیر اعظم ہے پاکستان کی تاریخ میں جن میں یہ جرت نہیں تھی کہ وہ سیاچن جائیں، جن میں جرت نہیں تھی کہ وہ اگلے مورچوں پہ جائیں، کیونکہ انہیں یہ خوف ہے کہ کہیں مودی ناراض نہ ہو جائے، کہیں مودی کی نظر نہ بن جائے۔ یہ ریکارڈ ہے اس پاکستان کی تاریخ میں شاید کہ وہ واحد وزیر اعظم ہے کہ جب ہم جنگ کے دہانے پہ تھے یہ کبھی آگے نہ جا سکے۔ اور دوسرا اے پی سی کی جو گونج ہے وہ ان کی بوکھلاہٹ میں آیا ہے، اے پی سی کی جو دھمک ہے وہ ان کے چہروں پہ آیا ہے، اے پی سی کا جو خوف ہے اس کا نتیجہ آپ نے دیکھا، جو بے جان نوٹسز جا رہے ہیں، جو پکڑ دھکڑ کی فضا بنائی جا رہی ہے۔ لیکن میں سمجھتی ہوں اے پی سی کی سب سے پہلی کامیابی ہے کہ اس حکومت کے اعلان کے باوجود کہ ہم کسی کو تقریر نہیں کرنے دیں گے، تقریر نہیں نشر ہوگی، آپ سب کو سلام ہے کہ تقریر پورے پاکستان کے ہر گھر میں گونجی، کوئی کسی لیڈر کی آواز نہیں روک سکا، خوف کی فضا ٹوٹی، جمود ٹوٹا، لوگوں کو جو اٹھاتے تھے، دباتے تھے، نکالتے تھے، وہ پہلی کامیابی ہے اے پی سی کی کہ وہ سب کچھ ختم ہو گیا۔ لیکن ابھی تو یہ شروعات ہے اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے چاہے سب ایک ایک بندے کو پکڑ کے جیل میں بند کر دیں، اب یہ بچنے والے نہیں۔ اب جو بوٹ ٹیبل پہ رکھتے تھے وہ ان کے اپنے سر پہ پڑنے کا وقت آ گیا ہے، اور اب یہ اپنی کمر مضبوط کریں، ٹویٹر پہ بیٹھ کر جو مرضی کریں، ٹی ویوں پہ بیٹھ کر جو مرضی کریں، میڈیا پہ بیٹھ کر جتنی مرضی پی آئی ڈی میں پریس کانفرنسز کریں، اصل جو میدان لگے گا وہ اس ملک کی گلیوں میں، بازاروں میں، سڑکوں میں، کانسٹیٹیوشن ایونیو پہ لگے گا، اور پورا ملک دیکھے گا اور پورا ملک ایک طرف ہوگا اور عمران نیازی اور ان کی ہواری ایک طرف ہوں گے۔ بہت شکریہ۔ اچھا میڈم یہ بتائیے کہ یہ کوئی سازش تو نہیں ہے، یہ سارا جو اپوزیشن کو لڑانے کی کوششیں شروع ہو گئی ہیں، 4 دن سے اس طرح کے بیانات آ رہے ہیں حکومت کی جانب سے کہ اپوزیشن لڑ پڑی، بلاول جو شہباز سے ناراض ہو گئے، شہباز نواز سے ناراض ہو گئے، اس حوالے سے تھوڑا بتائیں کہ یہ بتائیے کہ یہ کیا سازش ہو رہی ہے، اپوزیشن کو اس طرح سے لڑانے کی کوششیں کامیاب ہوگی، اپوزیشن کیسے تدارک کرے گی؟ دیکھیں یہ تو ایکسپیکٹڈ ہے اور یہ شروعات ہے، لیکن کیونکہ جن سے ہماری لڑائی ہے وہ جمہوری قوتیں نہیں ہیں، تو وہ تو ہر ہتھ کنڈا استعمال کریں گے، اور یہی چیلنج ہے
इंशाल्लाह अब जब इकट्ठे होने में आप सब कहते थे इतना टाइम लग गया है, 2 साल लग गए हैं, लेकिन जो एलानिया आया है वो इतना मजबूत है और अवाम के हर सेक्शन माँ समेत आप सहाफ़ियों के साथ जो हो रहा है, जो इंसानी हुकूक की पामाली हो रही हैं, जो गुमशुदगियाँ हो रही हैं, हर एस्पेक्ट को, वफाक की कमज़ोरी है, हर एस्पेक्ट को ये टच करता है। ये एलानिया ही हमारा हथियार है, किसी इदारे के ख़िलाफ़ नहीं है। पाकिस्तान में हकीकी सिविलियन बालादस्ती जो इस वक्त एक कठपुतली राज और हल्ला गुला ग्रुप ने यरगमाल बनाई हुई है, यही सिविलियन बालादस्ती के लिए हम निकले हैं। और इंशाल्लाह ये छोटे मोटे चैलेंजेस जो हैं ये वक्ती तौर पर तो कुछ ना डैमेज कर सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये कुछ नहीं कर सकते। जी इधर से उठा लेंगे, इधर से उठा लेंगे। देखें, यही आर्मी चीफ रज़ा रब्बानी जब सेनेट के चेयरमैन थे तो पार्लियामान में आए थे। जब कश्मीर का इशू हुआ था तो ये पार्लियामान में आके ये मीटिंग हुई थी, उससे भी ये राय फरार अख्तियार करके गुम हो गए थे वज़ीर आज़म। हमारे ज़माने में 2008 से 13 वाली पार्लियामेंट में कईयों दफ़ा जो हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज़ हैं वो पार्लियामान में आई थी, और वही निज़ाम हम चाहते हैं। ये यही निज़ाम है जिसको हम पॉइंट आउट कर रहे हैं, जिसमें हर चीज़ उल्टी चल रही है, और इसमें जो गुमशुदगी है वो वज़ीर आज़म की है। क्यों नहीं वज़ीर आज़म अपना किरदार अदा करते? जब वो किरदार अदा नहीं करेंगे तो बाकी तो कंसर्न्स हैं। हमारे जो अपोजिशन के लीडर्स हैं उन्होंने ज़्यादा कश्मीर के ऊपर स्टेट्समैनशिप दिखाई। उन्होंने कहा हम आपके साथ हैं। जब मईशत के इशू हुए तो उन्होंने जरदारी साहब ने स्टेट्समैनशिप दिखाई। हम इन चीज़ों पर सियासत नहीं करना चाहते। तो अगर एजेंडा मुल्क के मफाद में है, कौमी सलामती का मसला है और खुफिया रखना ही बेहतर है, तो फिर क्यों नहीं, इनमें कोई मसले नहीं है। ऐसी जिनका एजेंडा, जो एजेंडा अब आपके सामने चेयरमैन ने रखा है, यही एजेंडा डिस्कस हुआ है। और यही एजेंडा जो है इस वक्त, जैसे मेरी बहन ने कहा कि उसके बारे में जब शेख रशीद उसको खोल के रख देते हैं, तो क्या ये हमारे लिए सिक्योरिटी थ्रेट नहीं है आगे जाकर? मलक साहब ये बता दें कि एक मिनट भाई आ ये जो मुलाकातें हैं तो तरफ से के कहने से पहले संसद आम की और हर कोई एक दूसरे से यही बात कर रहा था, और ये वही वजह थी कि एक जर्नलिस्ट के सवाल के जवाब में मरीम औरंगजेब ने कहा कि कोई मुलाकात नहीं, पर एक तो ये बता रहे इस मरीम नवाज। दूसरी बात ये है कि ये मुलाकातें डिस्क्लोज तो ISPR भी कर रही है, उनके बारे में आपका क्या ख्याल है? देखें, वो जो जिस पर्टिकुलर मुलाकात की बात आप कर रहे हैं उसका एक अलग पस मंज़र है। मैं चाहूँगी कि वो चीज़ आप उस जमात से बात करें जिसके लिए वो पर्टिकुलर बात रिलीज़ की गई है। जहाँ जिस मीटिंग में चेयरमैन गए थे, बिलावल भुट्टो जरदारी, उसमें शहबाज शरीफ भी थे, और वो कौमी इशू के ऊपर था, किसी ज़ात के इशू के ऊपर, कोई केस के इशू के ऊपर कोई चीज़ नहीं थी, और नेशनल सिक्योरिटी इशू था। और जो खाल इस कठपुतली हुक्मरान ने इस मुल्क में पैदा किया है, वही सिविलियन बालादस्ती हम चाहते हैं। हम चाहते हैं ऐसी मीटिंग्स हों, आर्मी चीफ बिल्कुल एक नहीं 10 ब्रीफिंग्स दे, जिसमें ISI भी बैठे और सिक्योरिटी एजेंसीज भी बैठे, मुल्क की इंटेलिजेंस की पूरी इंतज़ामी ढांचा बैठे, लेकिन उसको वज़ीर आज़म चेयर करे। और अगर उसमें वो हिम्मत नहीं है तो पार्लियामेंट के हवाले करें, हम इनको करेंगे, हम इन इश्यूज़ को डिस्कस करेंगे। इतर जाफरी साहब इधर से दें। आता हूँ इतर जाफरी साहब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो लास्ट ये मीटिंग की वहाँ पे प्रेस हाउस में, उन्होंने आपके मैनिफेस्टो का हवाला दिया और पेज नंबर 56 को कहा कि वहाँ हमारा मंशूर गिलगित बल्तिस्तान का मौजूद है। जब हम उस पेज को पढ़ते हैं तो वहाँ वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि
हम गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाएंगे या अबूरी दर्जा देंगे। अगर इस सिलसिले में कोई आईनी तरमीम आती है पार्लियामेंट के सामने तो क्या पीपल्स पार्टी उसको वोट देगी? देखिए, प्रोसेस जितना आउटकम इम्पोर्टेंट शायद उतना नहीं है जितनी प्रोसेस इम्पोर्टेंट है। और प्रोसेस ये है कि जो हकीकी वारिस हैं गिलगित बल्तिस्तान के, वो गिलगित बल्तिस्तान के लोग हैं। इसलिए इस वक्त ज़रूरी है, क्योंकि हमने देखा है और हमें शक है कि कठपुतलियाँ वहाँ कोई सिलेक्शन की साजिश ना करें, तो इसलिए बहुत अहम है कि जो इलेक्टोरल प्रोसेस है वो आज़ादाना, मुनसिफाना, यकीनी बनाई जाए। उसके नतीजे में जो गिलगित बल्तिस्तान की आवाज़ होगी, उनका फ़ैसला है कि वो किस लेवल का रिफ़ॉर्म चाहते हैं। वो ये रिफ़ॉर्म चाहते हैं, लेकिन जो प्रोसेस है गिलगित बल्तिस्तान में, एटलीस्ट वहाँ के जो लोग हैं उनको वो इख्तियारात दें कि वो अपने फ़ैसले कर सकें। और वो उसका ढांचा क्या होगा, ये इसका फ़ैसला हम आने वाली गिलगित बल्तिस्तान की असेंबली को छोड़ दें। जी भाई। डॉक्टर साहब ये बताएं कि अभी ऑफिस के बारे में तो नहीं पूछेंगे। ऑफिस हमने भेज दिया। गुजारिश ये है कि आपने कहा कि स्पीकर ने जो कानून साजी की वो उन्होंने एक पीटीआई के वर्कर की हैसियत से की। जो कानून साजी पास हो गई किसी भी सूरत हाल में, क्या पीपल्स पार्टी या अपोजिशन उसको चैलेंज करेगी? देखिए, हमारा जो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का जो एजेंडा है उसमें सर फहरिस्त है, और उसको कोई कानून का नाम हमने नहीं दिया। हमने बुनियादी हुकूक जो इस वक्त सलब हो रहे हैं बुरी तरह, उसमें सहाफ़ियों के हुकूक हों, आज़ादी इजहार के हुकूक हों, उसमें सियासतदानों के हवाले से आज़ाद फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन हो, उसमें जो बाकी इंसानी हुकूक की पामाली हो रही है सिविल सोसाइटी के साथ, आम शहरियों के साथ, ये सारा एंगल जो है ये हमारा एजेंडा में है। अब इस पर ये ऐसा इशू है कि जिस पर मुश्तरका हिकमत अमली जो है वो ही हमारा बेहतरीन हथियार होगा। तो इस वक्त मैं यही कह सकती हूँ कि ये हमारा वर्क इन प्रोग्रेस है और हमारे पीडीएम के एजेंडा पर है। वकार सकते हो। ये बताइएगा मैम कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की जो लीडरशिप है या जो उसकी सरबराही है उसमें क्या इख्तलाफात हैं, और क्या पीपल्स पार्टी कोई अपना सरबराह लगाना चाहती है, अपनी पार्टी से लगाना चाहती है? देखिए, हर जमात का अपना यकीनन अपना एक मौक़िफ़ होगा, लेकिन जो फ़ैसले होंगे वो मुश्तरका होंगे। और हमारा इस वक्त एक रिज़ॉल्व है या एक अहद ज़रूर है कि इस इत्तेहाद को हमें जोड़े रखना है, और इस इत्तेहाद को वही लीड करेगा जो बेहतरीन इस इत्तेहाद को लीड कर सकता है, और जिस पर सारी सियासी जमातें मुत्तहिद हों। वही दो क्वालिटीज़ हैं, और इन क्वालिटीज़ को मद्देनज़र रखते हुए आने वाला जो इसका कोऑर्डिनेटर होगा डेमोक्रेटिक तरीके से, उसको यकीनन ये भी एक राय है कि इसको डेमोक्रेटिक तरीके से चलाया जाए। तो ये फ़ैसले जो है आने वाले दिनों में होंगे। इसका पार्लिमानी कमेटी का बॉयकॉट तो बाद में हुआ था, ये मीटिंग शायद पहले हुई थी। लेकिन जो स्पीकर का जो एटीट्यूड था, आप हमारी जगह पर होते आप भी बॉयकॉट करते। जब जिस जो पोजीशन है उसमें स्पीकर कस्टोडियन है हाउस का, और जब वो लीडर ऑफ द अपोजिशन को ना बोलने दे और पार्लियामेंट्री पार्टी लीडर्स को ना बोलने दे, जो हमने अमेंडमेंट्स डाली हैं वो ना मूव करने दे, तो वो तो एक आमिर उसमें और किसी आमिर में उस वक्त कोई फ़र्क नहीं है। जी सर। अस्करी क़ियादत जो है वो सियासी मामलात में अपनी मुदाखलत की तरदीद कर चुकी है, लेकिन मीडिया के अंदर मीडिया में जो खबरें आ रही हैं उससे ये तासुर दिया जा रहा है कि पर्दे के पीछे कहीं ना कहीं सियासत में और फ़ौज की इन्वॉल्वमेंट है। तो इस तरह फ़ौज को कौन बदनाम करने की कोशिश कर रहा है? देखिए, हमारा यही सवाल है कि हम इसको किस तरीके से इस कान को पकड़ेंगे। हम ये कहते हैं कि जब सिविलियन गवर्नमेंट अपने अख्तियारात इस्तेमाल नहीं करती तो वो गैप होता है। हम चाहते हैं कि सिविलियन बालादस्ती हो, और उस सिविलियन बालादस्ती में और आइन में जो फ़ौज का किरदार लिखा हुआ है, दर्ज है, जो ओथ है, ठीक उस मुताबिक फ़ौज अपना किरदार अदा करे।
اور وہی اس ملک کی کامیابی ہے. اس وقت آپ بارڈرز پر جہاں ہمارے ایسٹرن بارڈرز، ویسٹرن بارڈرز، جہاں کہاں ایک جو ہے انسرٹنٹی کی کیفیت ہے، اور ہمیں اگر مضبوط فوج چاہیے، اور اس لیے بہتر ہے کہ وہ سیاست کا حصہ نہ ہو. لیکن اگر کٹ پتلی حکمران میں وہ اہلیت نہیں ہے کہ سیاسی قیادت کو کٹھے کر کے بٹھائیں، قانون سازی جو ہے اس میں سب سے مشاورت کریں، اور جو قومی ہم آہنگی والے ایشوز ہیں اس میں یکجا رائے کریٹ کریں، تو وہ قصور تو اس وقت ہم تو بحیثیت پولیٹیکل ورکر، میں تو کٹ پتلی حکمران سے یہ سوال پوچھوں گی، کیونکہ مجھے نظر تو وہی آ رہا ہے جو پارلیمنٹ میں نہیں آ رہا، جو جواب نہیں دیتا. جب کشمیر کی بات کرتے ہیں تو ناراض ہو کے کہتا ہے میں جنگ کر دوں. تو ہمارا گلہ تو ان سے ہے، اور جو ریزگنیشن ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں وہ اس کٹ پتلی حکومت جس نے یہ سلیکٹڈ نظام جو ہے اس کو انہوں نے تقویت دی، جو اس وقت پاکستان کے لیے خطرے کا باعث بن رہا ہے. میڈم یہ بتایا کہ قومی اسمبلی کے آنے والے اجلاس میں اپوزیشن کا کیا کردار ہے؟ اب وہ ڈسکس کریں گے بات. اوکے، شکریہ شکریہ، بڑی مہربانی. آج کل آپ باہر بھیج دیتے ہیں، چائے سے نہیں پلاتے لوگوں کو. آئی نو بر یہاں پر کیا اچھا وہ آپ نے تنظیم کو بلا لیا. انہوں نے مریم اورنگزیب والا کام کیا ہوا ہے کہ پارلیمنٹ لانے کے دروازے پہ ایکسپریس کانفرنس کر دو، نہ چائے پلانی پڑے گا، پانی پلانا پڑے گا. چائے پانی تو ہر دفعہ یہ تو پلا دیتے ہیں.